الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله مولانا العظيم. الحمد لله اللہ کا گھر بن گیا، یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، جو خوش قسمت اس مسجد میں آ جاتا ہے وہ اللہ کا مہمان بن جاتا ہے. حدیث پاک کا مضمون ہے، من قعد فی المسجد، جو شخص نماز کی نیت سے، عبادت کی نیت سے مسجد میں بیٹھ گیا، گویا اس نے اللہ کی زیارت کر. ہر میزبان اپنے مہمانوں کا اکرام کرتا ہے، تو اللہ وہ بھی اپنے مہمان کا بہت اکرام فرماتا ہے. اتنا بڑا اکرام کہ نماز با جماعت ادا کرنے والا شخص اگر یہی نماز وہ گھر میں پڑھتا تو اس کی ایک ہی نماز ہوتی، لیکن چند قدم چل کر جب مسجد میں آیا تو اللہ کی طرف سے یہ اکرام ہوا، اب اس کی ایک نماز کو 27 گنا بڑھا دیا. ایک روایت میں 25 کا ذکر آتا ہے اور ایک میں 27 کا. صلاۃ الجماعت تفضل صلاۃ الفرد یہ سب ہم عشرین، جماعت والی نماز کا درجہ 27 گنا بڑھ جاتا ہے. اور ایک محدثین نے 25 اور 27 کے فرق کی وجہ بھی بیان کی، اگر سری نماز ہے جیسے ظہر ہے عصر ہے، اس میں تو 25 گنا درجہ بڑھتا ہے، اور جو جہری نمازیں ہیں مغرب عشاء اور فجر، اس میں اگر جماعت میں شریک ہوتا ہے تو اللہ 27 گنا بڑھا دیتا ہے. یا مسجد کے قریب ہے تو 25 گنا، ذرا مزید چند قدم چل کر آتا ہے تو 27 گنا. بعض حضرات یہ بھی فرماتے ہیں اگر تھوڑے افراد ہیں جماعت میں تو 25 گنا، اور اگر بڑی مسجد ہے اور زیادہ افراد ہیں تو پھر 27 گنا اللہ ثواب بتا. نماز با جماعت کا بے انتہا فائدہ ہے. جماعت میں کوئی قسمت والا اچھا انسان ایسا تو ہوگا جس کے اخلاص کی برکت سے اللہ اس کی نماز کو قبول فرمانے کا فیصلہ کر گئے، اس کے اخلاص کی برکت سے. جب جماعت میں ہم شریک ہو جاتے ہیں گناہگار بھی، تو اس مخلص کی نماز جب اللہ کی دربار میں قبول ہو گئی تو ہم جیسے نالائقوں کی بھی نماز قبول ہو جائے. یہ اللہ کی رحمت سے بعید ہے، ایک کی نماز کو تو قبول کر لے اور جماعت میں دوسرے جو شرکا ہیں ان کی نماز کو رد کر لے. جماعت کے ایک فرد کی نماز کو بھی قبول کرنے کے بعد اللہ سب پر رحم فرماتے ہیں، سب کی نماز قبول ہو جاتی ہے. جیسے فقہ کا مسئلہ ہے، اگر ایک آدمی ایک کپڑا خرید کرتا ہے وہ اس کے ملک میں آ گیا، اگر 10 کپڑے ہیں یا 10 تھان ہیں ان کو خرید کر لیا، بعد میں نیت ہوئی کہ میں کچھ لے لیتا ہوں اور کچھ واپس کرتا ہوں، تو فقہ کا مسئلہ یہ ہے اگر قبول کرنا ہے تو سب کو قبول کرو، واپس کرنا ہے تو پھر سب واپس کرو. سبحان اللہ. اللہ رب العزت بھی جب کسی ایک کی نماز کو قبول کرتے ہیں تو پھر اس کی برکت سے سب کی نماز کو قبول کرتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، کرم ہے. حدیث پاک میں آتا ہے لا صلاۃ لجار المسجد الا فی المسجد، مسجد کے پڑوس میں رہنے والا شخص، پڑوس میں وہی شخص آتا ہے جو اس مسجد کی اذان کی آواز سن لے. مینار پر کھڑے ہو کر اس نے اذان دی، جہاں تک یہ آواز پہنچتی ہے
اس علاقے تک مسجد کے اندر نماز میں شریک ہونا اور مسجد کے اندر ہی آ کر نماز کو ادا کرنا اس کے ذمے لازم ہو جاتا ہے. اگر بہت زیادہ دور ہے اور وہاں کوئی قریب مسجد نہیں ہے اس میں تو گنجائش ہو جائے گی, لیکن جب اذان پہنچ جاتی ہے پھر وہ اپنے گھر میں نماز پڑھتا ہے تو حدیث پاک میں آتا ہے لا صلاۃ لرجال المسجد, یہ مسجد کا پڑوسی ہے, اس نے مسجد کے پڑوس کا حق ادا نہیں کیا, میں اس کی نماز کو ہی مسترد ہوں. مسجد کے پڑوسی کی نماز تو مسجد میں ہوگی, اگر مسجد سے باہر گھر میں پڑھے گا تو اس کی نماز اللہ کی دربار میں قبول نہیں. ایک حدیث پاک میں بڑی سخت وعید ہے, ارشاد فرمایا تین شخصوں پر رسول اللہ کی بھی لعنت اور اللہ کی بھی لعنت, لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ثلاثہ, تین شخصوں پر رسول اللہ نے لعنت دی, اللہ کی بھی لعنت, فرشتوں کی بھی لعنت, رسول اللہ کی بھی لعنت. ایک تو وہ شخص ہے رجل اما قوما وهم له قارعون, زبردستی کسی مسجد پر قبضہ کر لیا, سارے نمازی اس کو قبول نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں میں تو زبردستی تمہارا امام ہوں, خبردار پڑھتے ہو تو پڑھو ورنہ میرے پیچھے جنات آ کر نماز پڑھے. کوئی نمازی اس کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار ہی نہیں, پھر بھی وہ زبردستی امام بنا ہوا ہے, اس پر خدا کی لعنت برستی. نمازیوں کا امام ہے جب نمازی اس کو پسند ہی نہیں کر رہے, کوئی نمازی پسند نہیں کر رہا. ہاں البتہ اگر اختلاف ہو گیا جو نیک نمازی ہیں وہ اس کو پسند کرتے ہیں, دوسرے آزاد قسم کے لوگ نہیں پسند کرتے تو ان کا کوئی اعتبار نہیں. نمازی لوگ نیک لوگ اگر اس کو ناپسند کرتے ہیں پھر بھی وہ چڑھا ہوا ہے مسلے پر, اس پر بھی خدا کی لعنت برستی. دوسرا فرمایا وہ عورت امرأت باتت وزوجها علیہا ساخط, عورت نے رات گزاری اور اس کا خامد اس پر ناراض ہے, خامد کو عورت نے ناراض کر دیا, وہ ناراضگی کی حالت میں رات گزار رہا ہے اور یہ اس کو راضی کرنے کی کوشش نہیں کرتی, اس عورت پر بھی خدا کی لعنت برستی. اور فرمایا تیسرا وہ شخص سامع حی علی الصلاۃ فلم یجب, اس کے کان میں آواز پڑ گئی حی علی الصلاۃ آؤ نماز کو, لیکن پھر بھی بغیر کسی شرعی اور طبی عذر کے گھر میں نماز پڑھ لیتا ہے, جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا, اس پر بھی خدا کی لعنت. یہ مساجد اللہ کی نعمت ہے, ان میں نماز پڑھنے سے چند قدم اٹھا لیے اور نماز کو 27 گنا بڑھا دیے, 25 گنا بڑھا دیے, بہت بڑا ثواب. اور اگر وہاں پڑھے گا تو سخت وعید ہے, خدا کی لعنت کا بھی مستحق ہو رہا ہے اور ایسی نماز ادا کر رہا ہے جس کو اللہ تعالیٰ قبول کرنے کے لیے تیاری نہیں. یہی فیصلہ حضور سنا رہے ہیں لا صلاۃ لرجال المسجد, مسجد کے پڑوسی کی نماز گھر میں فرض تو ادا ہو جائے گا لیکن اللہ کی دربار میں قبول نہیں. ایک کتاب میں لکھا ہے ایک شخص نے, بے وقوف تھا کوئی, یہ قسم اٹھا لی اپنی بیوی کو سامنے بٹھا کر, کہنے لگا اگر میں اس دن میں داخل نہ ہوں جو دن منحوس ہے, کسی منحوس دن کا سورج میرے اوپر طلوع نہیں کرے گا تو تجھے تین طلاقیں. اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دیں اس شرط کے ساتھ کہ اگر میرے اوپر منحوس دن کا سورج طلوع نہیں کرے گا تو تجھے. علماء سے فتویٰ پوچھا, علماء نے فرمایا ابھی دن بھی اللہ کے, راتیں بھی اللہ, اللہ نے آسمانوں کو پیدا کیا, زمین کو پیدا کیا, کوئی چیز بھی ذاتی طور پر منحوس نہیں ہے, نہ دن منحوس نہ راتیں منحوس ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کے پیدا کردہ ہے. تو تیری بیوی متعلقہ ہو گئی, انہوں نے قسم اٹھائی ایسا دن جو منحوس نہ ہو, جس دن میرے اوپر سورج ایسے دن کا طلوع نہ کرے جو منحوس ہو تو تجھے طلاق. کوئی دن بھی منحوس نہیں ہے تو اس لیے طلاقیں پڑ گئیں. بہت پریشان ہوا,
شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا کہ حضرت کوئی مسئلہ حل کرے، میں تو پریشان ہوں، اس طرح میں نے بکواس کی ہے۔ تو حضرت نے فرمایا، آج تو نے صبح کی نماز پڑھی تھی؟ اس نے کہا، نہیں، غفلت میں سو گیا، میں صبح کی نماز نہیں پڑھ سکا۔ فرمایا، جا، تیری بیوی بچ گئی، تیرے سامنے منحوس دن آ گیا ہے۔ انسان کے لیے وہ دن منحوس ہے جو دن گزر جائے اور اس دن کی کوئی نماز اس سے قضا ہو جائے، یہ اس شخص کے حق میں منحوس دن گزرے۔ تو مسلمان ہو اور پھر نماز نہ پڑھے یا نماز با جماعت نہ ادا کرے، یہ اس کے ایام منحوس ایام ہیں۔ خوش قسمت ہے وہ انسان جو نماز پڑھتا ہے اور نماز بھی با جماعت ادا کرتا ہے۔ اس آیت میں بھی یہی حکم فرمایا گیا، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین، نماز قائم کرو۔ ایک آیت میں ہے، اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو، نماز چھوڑ کر مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ۔ علماء نے فرمایا، اگر کوئی انسان حج نہیں کرتا تو حدیث پاک میں آتا ہے، حج نہ کرنے والا جس پر حج فرض ہو گیا اور وہ نہ کر کے مر گیا، تو حدیث پاک میں حضرت علی المرتضیٰ رابی ہیں اس حدیث کے، آقا فرماتے ہیں، اللہ کا ارشاد ہے، حدیث قدسی ہے، جس شخص پر حج فرض ہو اور اس نے حج کو ٹالے رکھا حتیٰ کہ موت واقع ہو گئی اور وہ ادا نہ کر سکا، تو اللہ فرماتے ہیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں یہ یہودی ہو کر مرا یا نصرانی ہو کر مرا۔ تو حج کو چھوڑنے کی صورت میں انسان یہودیت کے قریب ہو جاتا ہے، نصرانیت کے قریب ہو جاتا ہے، اس فہرست میں شامل ہو جاتا ہے۔ اور اگر نماز فرض ہو جانے کے بعد، بالغ ہونے کے بعد نماز فرض، 15 سال کا انسان بالغ شمار ہوتا ہے، بچہ ہو بچی ہو، اس سے پہلے اگر بلوغ کی کوئی علامت ظاہر ہو گئی 12 سال کی عمر میں، تو بھی بالغ ہو جائے گا۔ عورت کو ایام شروع ہو جائیں، بچے کو احتلام ہو جائے، تو وہ بالغ شمار ہوگا۔ لیکن اگر کوئی علامت ظاہر نہیں ہوئی اور 15 سال عمر ہو گئی، تو یہ شرعاً بالغ شمار ہوتا ہے۔ بالغ ہونے کے بعد نماز اس کے ذمے فرض ہو گئی، اس کے لیے تو کوئی شرط بھی نہیں ہے۔ آج کے لیے شرط ہے مال ہو، زکوٰۃ کے لیے شرط ہے نصاب ہو، سال گزرے، روزہ ہے اس میں بھی کچھ نہ کچھ رعایت ہو جاتی ہے، سال کے بعد ہی آ کر فرض ہوتا ہے۔ بالغ ہوتے ہی جو عبادت فرض ہوتی ہے انسان پر، وہ نماز ہے، اس میں تو کوئی گنجائش نہیں ہے۔ حتیٰ کہ اتنا اہم فریضہ ہے نماز، بیمار ہے تو بھی نماز فرض ہے، صحت مند ہے تو بھی نماز فرض ہے۔ اگر بیمار ہے، کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتا، تو سہولت مل گئی، بیٹھ کر پڑھے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا، چلو لیٹ کر پڑھے، لیکن پڑھے ضرور۔ اتنا اہم فریضہ ہے، علماء نے لکھا ہے، اگر کشتی میں بیٹھا ہے انسان، کشتی سمندر میں جا رہی ہے، اور اچانک طوفان آیا اور کشتی ٹوٹ گئی، نماز کا وقت ہے، ادھر جس پھٹے پر یہ موجود ہے اس کے غرق ہونے کا بالکل خطرہ ہے قوی، اور ادھر نماز کا بھی وقت ہے، تو اس وقت بھی نماز اس کے ذمے فرض ہے، نیت کر لے، چاہے پھر ڈوب جائیں یا زندہ رہے، نماز اس وقت بھی معاف نہیں ہے۔ عورت کو بچہ پیدا ہو رہا ہے، ولادت کا وقت ہے، درد ذہن شروع ہے، نماز کا وقت آ گیا، اس وقت میں بھی نماز کو قضا کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کسی طریقے سے بچے کی جان بھی محفوظ رہے، اس کی جان بھی محفوظ رہے، کسی شکل میں بھی نماز پڑھ سکتی ہے، تو وقت میں نماز کو ادا کرے۔ ہاں، اگر بچے کی جان کو خطرہ ہے یا اس کی جان کو خطرہ ہے، پھر تو نماز کو قضا کر سکتی ہے، ورنہ نماز کو قضا کرنے کی اجازت نہیں۔ اتنا اہم ترین فریضہ ہے۔ اور آج ہم حکا منہ میں لے کر، سگریٹ منہ میں لے کر، کچہری میں بیٹھ کر، گپے شپے لگا کر کے نماز کی پرواہ نہیں کرتے، مجلس بازی ہوتی ہے، کوئی عذر نہیں ہے، نہ کوئی شرعی عذر، نہ کوئی طبی عذر، بیٹھے ہیں، نماز قضا ہو رہی ہے، ایک نہیں، دو نہیں، 16 سال کی نمازیں قضا۔ اللہ کی پناہ، میں کچھ کہہ رہا تھا، پتا نہیں کیا کہہ رہا تھا، نماز کی فضیلت، ہاں جی، اقیم الصلاۃ۔
وآتوا الزکاة ورکعوا مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو. یہ نماز باجماعت کی اہمیت بتائی جا رہی ہے کہ نماز اصلی نماز قابل قبول نماز ہے ہی وہی جو جماعت کے ساتھ ادا کی جائے. تو ہر محلے کے اندر ماشاءاللہ مسجد موجود ہے. ویسے تو مسجد ضرورت کے لیے بنائی جاتی ہے، اگر ایک مسجد اس محلے کے لیے کافی نہیں تو دوسری بنا لے، وہ بھی کافی نہیں تو اور بنا لے، جتنا بنتی چلی جائیں گی. اس مسجد میں جتنے اعمال ہوں گے نماز کے تلاوت کے، ان سب کی برکت سے اللہ آفات اور بلیات کو دور فرمائے. یہ چمکتے چراغ ہیں مساجد، آسمان والوں کو فرشتوں کو اس طرح روشن نظر آتے ہیں جیسے زمین والوں کو آسمان کے ستارے روشن نظر آتے ہیں. سبحان اللہ. تو یہ مسجد بھی اللہ کا گھر بن گیا ہے، اب اس کو آباد کرنا یہ محلے کی ذمہ داری ہے. اگر خدا نہ خواستہ یہ آباد نہ ہوئی، یہ دو چار آدمی آگئے اور سارے سوتے رہے، تو اس کا اثر کتنا پڑے گا. وہ گھر منحوس سمجھا جاتا ہے جس گھر کے قریب مسجد ہو اور گھر کے افراد مسجد میں نماز ادا نہیں کر رہے، اس گھر پر تو بے برکتی ہوگی، نحوس تاری ہوگی. دعا ہے اللہ رب العزت اس مسجد کو نمازیوں سے، تلاوت سے، ذکر کرنے والوں سے آباد فرمائے. آمین. اور اس طرح ضرورت کے مطابق ہر ہر محلے میں مسجد بنتی جائے اور پورے محلے کے لیے باعث برکت بنتی جائے. اللہ کو قبولیت عطا فرمائے. اللہم لا نحصی صلاة علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله تیرا گھر بن گیا، جن حضرات نے اس گھر کی تعمیر میں حصہ شامل کیا ان کی جان میں، مال میں، عزت میں، آبرو میں اضافہ فرما دیا، ان کے رزق میں وسعت عطا فرمائی، ان کے صدقے کو قبول فرما دیجیے. جن حضرات نے جس طرح کی محنت بھی کی ہے، دعاؤں کی شکل میں، محنت مزدوری کی شکل میں، پیسہ خرچ کرنے کی شکل میں، یا اللہ سوچ و بچار کو استعمال کرنے کی شکل میں، سب کی محنتوں کو قبول فرما دیجیے. سب کو بہتر بدلہ اس دنیا میں بھی نصیب فرمائیے، آخرت میں بھی نصیب فرمائیے. اے اللہ اس گھر میں جتنے بھی اعمال ہوتے رہیں، ہر عمل کرنے والے کی عمل کو قبول فرما دیں. اس مسجد کو نمازیوں سے بھر دیجیے. جو بچے قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں، یا اللہ اس کے اعتبار سے بھی اس مسجد کو درسگاہ بنا دیجیے. یا اللہ مرکز بنا دیجیے، رشد و ہدایت کا عظیم مرکز بنا دیجیے. یہاں سے ہدایت کی ہوائیں چلیں، ہدایت کا نظام چلے پورے محلے کے اندر. یا اللہ تعلیم و تربیت کا ایک نظام قائم فرما دیجیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. فی الحال تو مسجد مسلمان کی ضرورت ہے، پھر جمعہ مسجد کی ضرورت پڑے. لوگ آسین چندہ ملسی، چلو مزید تعمیرات سے ترقی ہو سی. جمعے دے بارے تو یہ نہیں، جمعے بڑے بڑی مساجد جمعے نہ جمعے پہ کہ ہر محلے مسجد ہوئے نمازیوں نال بھری ہوئی ہو. ایک مسجد بڑا زور ہے، بڑا زور ہے، مجھے یہ بہت ٹھیک ہے. جو یہ بھی ہے اچھا.